جنس لاي سوچ مرد ماجي ساتن سوچ مرد انسان گسا سن اخلاق ول زبان گسا سي مسلمانس نرم يزل گرواجي تھاپڑ ہم چاسن موش وٹمت تھپڑ کے بدلے مکا بھوگ برداشت چھن کس بوس بوس بلائی لگے اگر شرارت صائپک اخلاقن کرک تھاپکا نرمی نرمی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو اگر اکھ شخص چھ نفلی روز تھاون نوافل پڑھن نفلی خیرات کرن نفلی صدقہ خیرات ایم سن کھت برونٹ گژھ اکھ شخص اور سہ آسن یم عمل کرن کس حس فرمو کیمس اخلاق آسن درست فرمو یس نفر کس ست مل ملاقات وز تھی صرف مسکراہٹ بتس پہ کیا تھی مسکراہٹ فرمو یل روز محشرس مزی اللہ تعالی مل امس ست مسکراہٹ سان اچھا ٹائم لگن مسکراہٹس اس بد اخلاق چھ بن سارے سی تیزر لڑائی جھگڑ اڑین چھو بھائی اڑ زانن ول کیا نبر تم اخلاق یعنی تم نبر نیرن تم بیس دن ہے کڑین اتری شیشہ مز کی ہے بکوٹ دمے یل گھر چھ تم واتن گھر زن چھ جانور گھر واجن شرپن الگ کنجس مز شر شرپن الگ کنجس مز اخلاق گھر واجنس لائے سوت مرد ماجس اتن سوت مرد انسان گھس اخلاق ول زبان گھس آسن مسلمانس نرم امی دانا فرمان دپان اس میٹھی زبان والے کیا میٹھی زبان والے بازار میں مرچی کو بھی اونچے دام میں بیچ دیتے ہیں کڑوی زبان والے شہد کو مفت میں بھی بیچ نہیں سکتے اخلاق ہے اور اخلاق خاطر چھ ضروری نرمی نہیں پانس نرمی خاطر چھ ضروری چھ اعوذ باللہ من الشیطان شرارت کیسے وضو کر اگر وہ زیادہ امس اڑ چھ بیکلن اڑ چھ بیکلن کیا چھ تم کریں کوئی سا تیزر گئے گھر واجن پہ شرین دن تو ابجی سا کھسو جال سا ہوشنا بوزن سا بیاکلن جاد سا کیا بیاکلن اوتان چھتی میں آسن دیس میں دروہ سید لات سا لاغن کاب پھڑا تھا یا کاب سر آٹھن شایدن یہ کیا یہ ما چھو زمو زویر دو کد امی ما کانٹول روز ہوچھو نا کوڑن تای تای کھسو شرات کھسو شرات ہوچھو زیادن جاد ہے یوت نا پر جاد ہے امیز کے تھاکن سن باتھ روز کن دیسو سران دے سچی بات بتا گھر واجن سے جو استیازر کر سو کس مرد چھو ماں جی استیازر کر ہم ہستی پر پھڑ رہے بان گئے وہ کون سا مرد ہے اس کو نہاؤ ٹھنڈے پانی سے تمس کرو سران کیا کرو خاتون تے زبان تیز میرے امی کا خاتون ون وزیب دی پچھ تمن چش پڑو صرف اعوذ باللہ بی کے مجدا ان پر شہادت سدان بی کے مجدا سا سر اوت یل تو زبان کنٹرول گچن بس دنیا کو پتہ اعوذ باللہ من الشیطان پک کے صبر اٹھ کو اعوذ کا کت لگی قران بھی چھ ام موجب ہن تاکہ شیطان سے ہم نجات مانگے پناہ مانگے نمبر ز یہ چھ لگن غلط وسوسہ اعوذ باللہ من الشیطان نمبر 3 شرارت تیل کھیسے شرارت تیل ڈاکٹر کھیسن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم شرارت کنٹرول کرنک اگر کان پتھر بیت چھ امس کا شرارت یوتن تھود کیا وتر اگر تھود وتھ چھ شرارت کے یت بیر پتھر اگر نہ ونگے کنٹرول تیل ترین ڈھا کیا ترین نت بنائن وضو نت کرن غسل سران دش کرن کیا کرن البتہ عام طور اگر انسان دمن بروزہ کنٹرول شرارت اس تم چھ کثرت سان تھون اعوذ باللہ من الشیطان تچ بھائی تو کس طاقت بنو بڑ چیز چھ اخلاق نرم مزاج کیا تیزر گژھ نہ کرن لکڑ کان واو کڑ کان لب شکریہ بس کوشش میں ونی واپس کیا آپ ایٹمی ہتھیار بنو گے ایٹمی طاقت بنو گے کیا ایٹمی طاقت کیس تو یہ جو صبر کرو گھر واجن کر تیزر خاموش موج کر تیزر خاموش باپ ڈانٹے ہمسائن کر تیزر دکاندارن کر تیزر ڈرائیورن کر تیزر ان اللہ مع الصابرین ان اللہ مع الصابرین قرآن پاک اس مجھ بونا نکتہ صبر کرن والے پر بونا نکتہ تو یہ اس پر سورہ بقرہ کو دویم صف مگر دویم پائر میں سیو قول اس میں یا ایوہ الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة ان اللہ مع الصابرین ایمان والو مدد کریو حاصل نماز سے بھی کم سید
هيا نقطة يتي شو كذا مدد كريه هاسن نماه سيد بكم سيد بات فرما ربنا بروه كون إن الله ما صابرين باكين كتن شيء زنو تاسكرا نماه است صبر بيت كم سوي ونوم بتشوس نماه غزار تاين باكين وجه كربلاي كيس مودان اسمه زش خورت مسلمان يورت نماه غزارا شورت د صبر كين كو حسين ربنا فرما ان الله مع الصابرين نماز والے وہاں بھی تھے لیکن صبر والے صرف کہاں تھے حسین کے لشکر میں ان الله مع الصابرين.